بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو جی کے فیشن ویلی. کیسے ہیں آپ سر؟ اوکے, تو یہ آپ کو ریویو کروا رہی ہوں, تھری پیس لینن, پرنٹڈ تھری پیس لینن. یہ اس کا گلا ہے اور یہ دام. اوکے, تو آپ آڈر کر سکتے ہیں ہمیں پی اسلام آباد, لاہور, کراچی اور فیصلہ آباد میں فری ڈلیوری اویلیبل ہے. ادر سٹیز میں بھی پہنچ جائے گا, بٹ ان کو ڈلیوری چارجز پے کرنے ہوں گے. سو ان سٹیز میں فری ڈلیوری اویلیبل ہے. اور اس کا کلر تھوڑا چینج ہے, اس میں ریڈش آ رہا ہے, بٹ یہ جیسے کتھئی سا کلر ہوتا ہے, کچھ اس طرح کا کلر ہے, براؤن کلر ہے یہ. اس میں یہ محرون شیڈ دے رہا ہے, پرپل محرون کچھ آرٹسٹ کلر آ رہا ہے, بٹ یہ براؤن کلر ہے. میڈیم اور اسمال سائز اس میں اسٹچ ہو جائے گا, لارج سائز نہیں ہوگا. کائنڈلی اس بات کو دھیان رکھیے گا, دھیان میں رکھیے گا اور تبھی آڈر کیجیے گا. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا ریویو, اس کا کپڑا بہت زیادہ نہیں لگ رہا مجھے, اس لیے میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گی کہ آپ اسمال میڈیم سائز بنا لیجیے. اگر وہ بنتا ہے آپ کا تو منگوا لیجیے گا لارج سائز. مجھے اس کپڑے کا نہیں لگ رہا کہ بن سکے گا. سو سلیوز اس کی سائڈ سے ہی نکلیں گی, آپ دونوں سائڈ سے کپڑا نکال کے سلیوز بنا سکتے ہیں. 1200 اس کی پرائز ہے. پنڈی اسلام آباد, لاہور, کراچی اور فیصل آباد آپ کے لیے فری ڈلیوری اویلیبل ہے, کیش آن ڈلیوری ہے. جلدی سے آڈر کیجیے, لینن ہے, ونٹر کلیکشن. تھینک یو, اللہ حافظ.